دریاؤں کا مولا پیغمبر سمندروں کا مولا پیغمبر انسانوں کا مولا پیغمبر جنات کا مولا پیغمبر انبیاء کا مولا پیغمبر اوصیاء کا مولا پیغمبر شہداء کا مولا پیغمبر صالحین کا مولا پیغمبر صدیقین کا مولا پیغمبر عرش کا مولا پیغمبر کرسی کا مولا پیغمبر لوح کا مولا پیغمبر قلم کا مولا پیغمبر شجر طوبہ کا مولا پیغمبر سدرۃ المنتہا کا مولا پیغمبر جنتوں کا مولا پیغمبر جبرائیل کا مولا پیغمبر اسرافیل کا مولا پیغمبر اسرائیل کا مولا پیغمبر میکائیل کا مولا نہیں پیغمبر آدم کا مولا پیغمبر نوح کا مولا پیغمبر ابراہیم کا مولا پیغمبر موسیٰ کا مولا پیغمبر عیسیٰ کا مولا پیغمبر یعقوب کا مولا پیغمبر یوسف کا مولا پیغمبر اسماعیل کا مولا پیغمبر اسحاق کا مولا پیغمبر لوط کا مولا پیغمبر ہود کا مولا پیغمبر صالح کا مولا پیغمبر الیاس کا مولا پیغمبر ادریس کا مولا پیغمبر خضر کا مولا پیغمبر لوط کا مولا پیغمبر ان سب کا مولا تو جب پیغمبر ان سب کا مولا ہے تو سب کا مولا علی ہے تو علی زمینوں کا مولا علی آسمانوں کا مولا علی شجر کا مولا علی حجر کا مولا علی آسمانوں کا مولا علی جنتوں کا مولا علی دریاؤں کا مولا علی سمندروں کا مولا علی جنتوں کا مولا علی آدم کا مولا علی نوح کا مولا علی ابراہیم کا مولا علی موسیٰ کا مولا علی عیسیٰ کا مولا علی یعقوب کا مولا علی جبرائیل کا مولا علی اسرافیل کا مولا علی اسرائیل کا مولا علی میکائیل کا مولا یہی پہ بات ختم تھوڑی ہوئی پیغمبر اور کس کس کا مولا ہے پیغمبر ابو بکر کا مولا پیغمبر عمر کا مولا پیغمبر عثمان کا مولا Come on, girl.